बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन मोहतरम, आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले दिनों में मेरी तमाम वीडियो आप तक बिला तअत्तुर पहुँचते रहें। आज का एक वाक़या मैं आपको सुनाता हूँ। एक दफ़ा खलीफा हारून रशीद हज के लिए मक्का मुअज़्ज़मा गया। मिना में क़याम की पहली रात थी। उसका वज़ीर फ़ज़ल बिन रबी रात गए तक खैमा में इसके साथ बैठा रहा। फिर हारून रशीद से इजाज़त लेकर अपने खैमा में चला गया और ख्वाब राहत के मज़े लेने लगा। थोड़ी देर बाद उसने अचानक सुना कि कोई उसके खैमा का दरवाज़ा खटखटा रहा है। उठकर बाहर आया तो हारून रशीद को खड़े पाया। फ़ज़ल ने ज़मीन अदब चूम कर कहा, अमीरुल मोमिनीन ने इस वक्त कैसे तकलीफ़ फरमाई है। हजूर हुक्म देते ये ग़ुलाम खुद दर दौलत पर हाजिर हो जाता। हारून रशीद ने कहा, इस वक्त मेरा दिल किसी मर्द कामिल की ज़ियारत का मुतमन्नी है, मुझे किसी ऐसे बुज़ुर्ग के पास ले चल। फ़ज़ल ने अर्ज़ की कि यहाँ करीब ही सुफ़ियान बिन उयैना मुकीम है, अगर आप पसंद फरमाएँ तो इनके यहाँ चलें। हारून रशीद ने कहा, हाँ वहीं चलो। दोनों सुफ़ियान बिन उयैना की क़यामगाह पर पहुँचे। फ़ज़ल ने दरवाज़ा पर दस्तक दी। सुफ़ियान ने पूछा, कौन? फ़ज़ल ने कहा, अमीरुल मोमिनीन तशरीफ़ लाए हैं। सुफ़ियान जल्दी से बाहर निकले और बोले, अमीरुल मोमिनीन मुझे पैगाम भेज देते, खुद हाजिर हो जाता। हारून कुछ देर उनके साथ गुफ्तगू करता रहा। चलने लगा तो पूछा, किस चीज़ की ज़रूरत हो तो अरशाद फरमाइए। सुफ़ियान ने कहा, मेरे सर पर कर्ज़ है। असनाए राह में हारून रशीद ने फ़ज़ल से कहा, मेरे दिल का इत्मीनान हासिल नहीं हुआ, किसी दूसरे मर्द खुदा के पास चलो। फ़ज़ल ने कहा, अमीरुल मोमिनीन फ़लाँ जगह मुहद्दिस अब्दुर्रज़्ज़ाक़ बिन हमाम बिन नाफ़ि अल-ख़मीरी असनानी क़याम पज़ीर हैं। हारून रशीद ने कहा, चलो उन्हीं के पास चलते हैं। फ़ज़ल ने अब्दुर्रज़्ज़ाक़ बिन हमाम की रहशगाह का दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से अब्दुर्रज़्ज़ाक़ ने आवाज़ दी, कौन है? फ़ज़ल ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन आपसे मुलाकात करना चाहते हैं। अब्दुर्रज़्ज़ाक़ इजलत से बाहर निकले और बोले, अमीरुल मोमिनीन मुझे तलब फरमा लेते, मैं खुद हाजिर हो जाता। हारून रशीद इनसे भी थोड़ी देर तक गुफ्तगू में मसरूफ़ रहा और चलने का इरादा किया। चलते चलते अब्दुर्रज़्ज़ाक़ से पूछा, आप पर कोई कर्ज़ तो नहीं? अब्दुर्रज़्ज़ाक़ ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन मैं इतनी रकम का मक़रूज़ हूँ। हारून रशीद ने फ़ज़ल को हुक्म दिया कि अबू मुहम्मद का कर्ज़ फ़ौरन अदा करने का इंतज़ाम करो। फिर दोनों वहाँ से चल पड़े। असनाए राह में हारून और रशीद ने फ़ज़ल से कहा, मेरे दिल का इत्मीनान हासिल नहीं हुआ, किसी दूसरे मर्द खुदा के पास चलो। फ़ज़ल ने अर्ज़ की, अमीरुल मोमिनीन इस तरफ फ़ज़ील बिन अय्याज़ मुकीम है। हारून रशीद ने कहा, तो आओ अपनी के पास चल। दोनों हज़रत फ़ज़ील बिन अय्याज़ के खैमा पर पहुँचे। उस वक़्त वो नमाज़ पढ़ रहे थे या बरवायात कुरान करीम की तिलावत कर रहे। जब फारिग हो गए तो फ़ज़ल ने दरवाज़े पर दस्तक दी। पूछा, कौन है? फ़ज़ल ने जवाब दिया, अमीरुल मोमिनीन तशरीफ़ लाए हैं। फ़ज़ील ने अंदर से ही फरमाया, यहाँ अमीरुल मोमिनीन का क्या काम? इनसे कहो तशरीफ़ ले जाएं और मेरे मशागिल में मखल ना हो। फ़ज़ल ने कहा, सुबहान अल्लाह, क्या साहिब अमर खलीफा की अताअत आप पर वाजिब नहीं है? फ़ज़ील ने जवाब दिया, मेरी इजाज़त तो नहीं है, अलबत्ता हुकूमत के ज़ोर पर अंदर आना चाहते हैं तो तुम्हारी मर्ज़ी। ये कहकर उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया और साथ ही चिराग गुल कर दिया ताकि हारून रशीद का चेहरा दिखाई न दे। हारून रशीद और फ़ज़ल दोनों खैमे के अंदर दाखिल हो गए और गुप अंधेरे में फ़ज़ील को ढूंढने लगे। अचानक हारून रशीद का हाथ फ़ज़ील के हाथ से मस हो गया। उन्होंने फरमाया, क्या ही नरम हाथ है, ये हाथ कितना खुशनसीब होगा अगर क़यामत के दिन दोज़ख की आग से महफूज रहे। हारून रशीद ने कहा, अल्लाह आप पर रहमत करे, हमें कोई नसीहत फरमाइए। फ़ज़ील बिन अय्याज़ तेरे बाप अब्बास रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा थे। उन्होंने एक दफ़ा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे किसी इलाके की हुकूमत अता फरमाइए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्बास, मैंने तुम्हें तुम्हारे नफ्स पर अमीर बनाया, ऐसा नफ्स जो अताते हक़ में मशगूल रहे।
اس حکومت سے بہتر ہے جس کی ذمہ داریوں کا کوئی شمار نہیں، حکومت قیامت کے دن شرمندگی کا باعث ہوگی۔ ہارون رشید نے فرمایا، کچھ اور ارشاد فرمائیے۔ فضیل بن ایاز امیر المومنین عمر بن عبدالعزیز جب مسند خلافت پر بیٹھے تو انہوں نے رجا بن خیوہ، سالم بن عبداللہ اور محمد بن کعب القرظی کو بلا بھیجا اور ان سے کہا، میں آزمائش میں ڈال دیا گیا ہوں، مجھے کوئی مشورہ دو۔ اے ہارون رشید، ذرا اپنے گریباں میں منہ ڈال کر دیکھو۔ عمر بن عبدالعزیز نے تو خلافت کو آزمائش خیال کیا، لیکن تم اور تمہارے ساتھی اسے نعمت سمجھ کر اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں۔ اب سنو عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کو سالم بن عبداللہ نے کیا جواب دیا۔ انہوں نے فرمایا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ قیامت کے دن عذاب الہی سے محفوظ رہیں تو مسلمانوں میں جو بڑی عمر کا ہے اس کو اپنے باپ کی طرح، جو آپ کی عمر کا ہے اس کو اپنے بھائی کی طرح، اور جو لڑکا ہے اس کو اپنے فرزند کی طرح سمجھیے۔ اسی طرح غیر عورتوں کو اپنی ماؤں کی طرح اور بہنوں کی طرح سمجھیے۔ رجا بن خیوہ نے کہا، اگر آپ قیامت کے دن حق تعالیٰ کے سامنے شرمسار ہونا نہیں چاہتے تو مسلمانوں کے لیے وہی پسند کیجیے جو آپ اپنے لیے کرتے ہیں، اور جس چیز کو اپنے لیے برا سمجھتے ہیں اسے مسلمانوں کے لیے بھی برا سمجھیے۔ پھر جب چاہے بے خوف و خطر اپنی جان خالق حقیقی کے سپرد کر دیجیے۔ اے ہارون رشید، اے خلیفۃ المسلمین، میں بھی تمہیں اس دن کا خوف دلاتا ہوں جب بڑے بڑے مضبوط قدم ڈگمگا جائیں گے۔ اللہ تم پر رحم کرے۔ کیا تمہارے ساتھی عمر بن عبدالعزیز کے ساتھیوں کی طرح ہیں جو تم کو ان جیسا مشورہ دیتے ہیں؟ حضرت فضیل کے ارشاد سن کر ہارون رشید پر رقت طاری ہو گئی اور وہ اس قدر رویا کہ غشی طاری ہو گئی۔ جب ہوش آیا تو کہا، کچھ مزید فرمائیے۔ فضیل بن ایاز، اے ہارون رشید، میں تیرے اس حسین و جمیل چہرے سے ڈرتا ہوں کہ کہیں دوزخ کے آگ میں جھلس نہ جائے۔ یاد رکھ، قیامت کے دن حق تبارک و تعالی تجھ سے ایک ایک مسلمان کی نسبت سوال کرے گا کہ تو نے اس سے انصاف کیا یا نہیں، یہاں تک کہ اگر کوئی بڑھیا کسی رات بھوکی سوئی ہوگی تو قیامت کے روز وہ بھی تیرا دامن پکڑے گی اور تجھ سے جھگڑا کرے گی۔ بس اس چہرے کو آگ سے بچا سکتا ہے تو بچا لے، اور زندگی کی لیل و نہار اس طرح گزار کہ تیرے دل میں اپنی رعیت کے بارے میں کوئی کھوٹ اور کینہ نہ ہو، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جس حاکم نے اس حالت میں صبح کی تو اس کے دل میں اپنی رعایا کے خلاف کینہ بھرا ہوا ہے، وہ جنت کی خوشبو بھی نہ سونگنے پائے گا۔ ہارون رشید یہ سن کر زاروں قطار رونے لگا، یہاں تک کہ اسے اپنی سدھ بدھ نہ رہی۔ فضل بن ربیع نے حضرت ایاز سے کہا، امیر المومنین سے کچھ نرمی برتیے، آپ نے تو انہیں مار ہی ڈالا ہے۔ ایاز نے فرمایا، اے ربیع کے بیٹے ہارون رشید کو تم اور تمہارے ساتھیوں نے ہلاک کیا ہے، میں نے انہیں ہلاک نہیں کیا۔ ہارون رشید کو ہوش آیا، اس نے حضرت فضیل سے پوچھا، آپ پر کوئی قرض ہے؟ فرمایا، خدا کا قرض ہے جس کا وہ مجھ سے محاسبہ کرے گا، بس ہلاکت ہے میرے لیے جب مجھ سے باز پرس ہوگی اور میری کوئی دلیل کام نہ آئے گی۔ ہارون رشید نے کہا، میں لوگوں کا قرض پوچھتا ہوں۔ فرمایا، میرے رب نے مجھے اس کا حکم نہیں دیا، بلکہ یہ حکم دیا ہے کہ میں اس کے وعدہ کو سچا جانوں اور اس کی اطاعت کروں۔ حق تبارک و تعالی کا ارشاد ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو عبادت کے سوا کسی بھی اور غرض کے لیے پیدا نہیں کیا۔ مجھے نہ تو ان سے رزق حاصل کرنے کی خواہش ہے اور نہ میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں۔ بے شک اللہ تبارک و تعالی ہی رازق ہے اور زبردست قوت والا ہے۔ ہارون رشید نے کہا، یہ 1000 دینار کی تھیلی ہے، میری والدہ کی میراث ہے اور خالص طیب ہے، اس کو قبول فرمائیے۔ فضیل نے فرمایا، افسوس میری تمام نصیحتیں رائے گاں گئیں اور تم نے ان کو دل میں جگہ نہ دی۔ یہ مال اس کو دو جس کو اس کی ضرورت ہے، لیکن تم اس کو دیتے ہو جس کو اس کی ضرورت نہیں۔ یہ مجھ پر ظلم نہیں تو کیا ہے؟
میں تجھے نجات دلانا چاہتا ہوں اور تو مجھے ہلاکت میں ڈالنا چاہتا ہے۔ فضل بن ربی کہتا ہے کہ پھر حضرت فضیل خاموش ہو گئے اور ہم دونوں سلام کر کے ان کی قیام گاہ سے باہر آ گئے۔ راستے میں امیر المومنین ہارون رشید نے مجھ سے مخاطب ہو کر کہا، دیکھا مردان حق ایسے ہوتے ہیں، آئندہ جب بھی میں تم سے کہوں کہ کسی مرد خدا کے پاس لے چلو تو تم اسی قسم کے فضیل بن عیاض جیسے مرد کے پاس لے جایا کر۔ حاصل کلام یہ ہے اس واقعہ سے کہ ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہم کبھی دنیا کی طلب میں نہ لگیں، بلکہ اپنی آخرت کی فکر کو ملحوظ رکھیں اور خدا کبھی کوئی امارت اور وزارت حاصل کرنے کی کوشش نہ کریں۔ البتہ اگر مسلمانوں کے مشوروں سے کوئی عہدہ سونپ دیا جائے تو حضرت فضیل بن عیاض کی ان نصیحتوں کو اپنے سامنے رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور اس طرح ہمیں یہ بھی سوچنا چاہیے کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز اور ہمارے حکمران جو آج کے حکمران ہیں ان میں کیا فرق ہے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر۔